إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل فقال يا محمد من أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة فأبعده الله فأدخل النار فقل آمين فقلت آمين. وقال من أدرك رمضان فلم يغفر له فأبعده الله فأدخل النار فقل آمين فقلت آمين. وقال من ذكرت عنده فلم يصلي علي فأبعده الله فأدخل النار فقل آمين فقلت آمين. رواه الإمام الطبراني في المعجم الكبير. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ فاطر کی پہلی آیت اور امام طبرانی کی معجم الکبیر کے حوالے سے ایک حدیث پیش کیا ہے، جو حدیث جابر ابن سمرہ رضی اللہ عنہ کی روایت کے الفاظ میں آپ نے ابھی سماعت کیا. اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں میرے پاس جبریل آئے. آپ سبھی لوگ یہ بات جانتے ہیں جبریل امین اللہ رب العالمین کی جانب سے وہ فرشتہ ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے وحی پر مامور کیا ہے. وہ اللہ رب العالمین کی خبر، اللہ رب العالمین کی وحی کو اللہ کے رسولوں اور نبیوں تک لانے پر مامور ہیں. اور یہ فرشتہ اللہ رب العالمین کی مخلوقات میں، فرشتوں کی تمام جماعت میں سب سے برگزیدہ اور سب سے محترم فرشتہ ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس فرشتے کے بارے میں کہیں پر امین کے لقب سے ملقب کیا، اعلان کیا نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون به من المنذرین. اس قرآن کو نبی کے سینے پر امین فرشتہ لے کر آنے والا ہے، امین فرشتہ نازل کرنے والا ہے. اور بسا اوقات اللہ رب العالمین نے اس فرشتے کو روح کے نام سے موسوم کیا. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. یہ فرشتہ روح اور امین کے لقب سے قرآن آیات میں ملقب ہے. یہ فرشتہ اللہ رب العالمین کی جانب سے وحی لانے پر مامور تھا. یہ وجہ ہے کہ یہودی جماعت یا اہل کتاب اس فرشتے کو اپنا دشمن قرار دیتے تھے، اور اللہ رب العالمین نے ان کی تردید کرتے ہوئے اس بات پہ اعلان کیا قل من کان عدو لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ. اے نبی، اہل کتاب میں اعلان کر دو جو شخص جبریل کو اپنا دشمن مانتا ہے تو یہ جبریل چونکہ اللہ رب العالمین کی وحی لے کر آتے ہیں، لہذا ایسا انسان رب العالمین کا دشمن ہے. یہ اللہ رب العالمین کا فرمان جبریل امین کے بارے میں صاف طور پہ قرآن مجید میں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. اللہ رب العالمین کا برگزیدہ فرشتہ
ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر آیا کرتا تھا اور بسا اوقات انسانی شکل میں اس فرشتے کی آمد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ثابت ہے، جیسا کہ امام بخاری رحمہ اللہ اور امام مسلم رحمہ اللہ کے صحیحین کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں تشریف فرما تھے، ایسے میں ایک آدمی انسانی شکل کا ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس آدمی کے بارے میں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق بینما کنا جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ دخل علینا رجل شدید بیاض الثياب وشدید سواد الشعر لا يعرف عليه اثر السفر ولا يعرف من لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرف منا احد حتى دنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. بہت تفصیلی روایت ہے، جس روایت کا خلاصہ یہ ہے، صحابی کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں تشریف فرما تھے، اچانک ہمارے بیچ میں ایک ایسا انسان داخل ہوا جس کا کپڑا انتہائی سفید اور جس کے بال بہت سیاہ تھے، لیکن اس آدمی پر سفر کا کوئی اثر نمایاں نہیں تھا اور وہ آدمی ہماری سوسائٹی کا کوئی شخص اسے پہچانتا بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ کر اپنے دونوں گھٹنوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں گھٹنوں سے ٹیک دیتا ہے اور پھر سوال کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے بارے میں، ایمان کے بارے میں، احسان کے بارے میں اور پھر قیامت کے بارے میں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں چیزوں کا جواب دیا اور قیامت کے جواب میں کہا جس شخص سے سوال کیا گیا قیامت کا سوال کرنے والے سے زیادہ جس سے سوال کیا گیا اسے علم نہیں ہے، تو پھر جبریل نے قیامت کی علامات کے بارے میں نبی سے سوال کیا، آپ نے قیامت کی علامات کو بیان کیا. یہ حدیث بڑی مفصل ہے، آپ لوگوں میں سے جو بھائی جمعہ کی نماز کے بعد اس حدیث کا تفصیلی سوال کرنا چاہیں گے انہیں انشاءاللہ اس بات کی اجازت دی جائے گی، چاہے مسجد میں بیٹھ کر یا لائبریری میں بیٹھ کر انشاءاللہ اس سوال کا جواب آپ کو دیا جائے گا. میں اس تفصیلی حدیث میں صرف اس بات کو آپ کے سامنے اجاگر کرنا چاہتا ہوں کہ جبریل امین انسانی شکل میں ہمارے نبی کے پاس وحی لے کر آتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مجلس میں صحابہ کرام نے جبریل کو دیکھا. اس کے بعد جب یہ آدمی لوٹ کر گیا مجلس سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رد علی الرجل، آدمی کو میرے پاس بلا کر لاؤ. جب صحابی انہیں تلاش کرنے نکلے تو کسی انسان کو محسوس نہیں کیا تو آپ نے بیان کیا ھذا جبریل اتاکم لیعلمکم امور دینکم، یہ جبریل تمہارے پاس تمہیں دین کی تعلیم دینے کی خاطر حاضر ہوئے تھے. میرے بھائیوں معلوم ہوا دین اور تعلیم، اسلام اور شریعت، ایمان اور احسان صرف اس چیز کا نام ہے جسے اللہ رب العالمین نے جبریل امین کے ذریعے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر نازل کیا تھا. یہی وجہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ابتدائی وحی نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان کو تیزی سے حرکت دیتے تھے تاکہ وحی کو محفوظ کر لیں، یاد کر لیں. تو اللہ رب العالمین نے نبی کو تعلیم دیا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناه فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ. اے نبی اپنی زبان کو تیزی سے حرکت اور جنبش مت دو تاکہ اس قرآن کو یاد کرنے کی کوشش کرو، یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم تمہیں قرآن کی تعلیم دے دیں گے اور تمہارے سینے پر قرآن کو جمع کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کی تفسیر اور اس کے معنی اور بیان کو تمہیں سمجھا دیں گے. یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں قرآن مقدس کی آیت میں وارد ہوا. بہرصورت فرشتوں کے بارے میں آپ یہ بات جان لیں کہ فرشتوں کو اللہ رب العالمین نے جن امور پر مامور کیا ہے اس سے ہٹ کر کوئی دوسرا کام انجام نہیں دے سکتے ہیں، یہ ان فرشتوں کی خوبی اور خاصہ ہے. ان فرشتوں کے بارے میں اللہ رب العالمین اس بات کی خبر دی اپنے طبعی اعتبار سے، اپنے وجود کے اعتبار سے ان فرشتوں کو اللہ رب العالمین نے پر دیا ہے، بہت خوبصورت فرشتے ہیں. جبریل امین کو ہمارے نبی نے ان کے اصلی شکل اور صورت میں دیکھا اور ان کے بارے میں خبر دیا، جبریل امین کو اللہ رب العالمین نے 600 پر اور بازو دیا ہے، ان بازوؤں اور پروں کی وسعت یہ ہے، ان ونگز کی وسعت یہ ہے کہ مغرب و مشرق کے مابین جو آسمان میں افق ہے ان کو پر کر لیا اور بھر دیا تھا. بہرصورت میرا مقصد آپ کے اس خطبے میں فرشتوں کے بارے میں تفصیلی بات بیان کرنا نہیں بلکہ اجمالی طور پہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے تاکہ اس تمہید کے ذریعے میں آپ کے ذہن و دماغ میں اس بات کو جاگرتی کر دوں کہ اللہ رب العالمین نے فرشتے کو امین بنایا، فرشتے کو روح کا لقب دیا،
تاکہ وحی کے نازل کرنے کے سلسلے میں کسی بھی طرح کا تردد اور کسی بھی طرح کی کمی اور ذاتی کا شائبہ باقی نہ رہے. اور یہ ساری چیزیں انسانی ہدایت کے لیے ہمارے اور آپ کو اللہ رب العالمین سے قریب کر دینے کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ انتظام اور سسٹم رکھا ہے. آئیے میں آپ کے سامنے وہ حدیث پیش کروں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل کے بارے میں ہمیں تین چیزوں کی خبر دی ہے. لیکن قبل اس کے کہ آپ اس حدیث کو سماعت کریں آپ اپنے ذہن میں ایک بات کو رکھیں, جس فرشتوں کی جماعت میں سب سے مقدس جبریل ہیں ایسے انسانی جماعت میں سب سے زیادہ مقدس ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اب اگر یہ دونوں مقدس ہستیاں اور شخصیات اکجا ہو کر متحد ہو کر کسی انسان کے بارے میں بدعا دیں, کسی انسان کے بارے میں بدعا جبریل اپنی زبان سے ادا کریں اور نبی جبریل کی بدعا پر آمین کہیں تو مسلمانوں غور کرنے کی بات ہوگی, وہ سب سے بڑا بد نصیب اور سب سے بڑا ناکام انسان ہوگا جس انسان کے بارے میں جبریل کی بدعا اور ہمارے نبی کی آمین ہو. اس حدیث میں دراصل تین انسانوں کے بارے میں یا تین اشخاص کے بارے میں جبریل نے بدعا دی اور جبریل کی بدعا پر ہمارے نبی نے آمین کہا ہے. پہلا وہ شخص جس کے بارے میں نبی کہتے ہیں کہ جبریل میرے پاس آئے اور میرے پاس آنے کے بعد کہا اے محمد میں تین لوگوں کے بارے میں دعا کروں گا یا بدعا کروں گا, تم میری دعا یا بدعا پر آمین کہنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے. جبریل نے کہا کہا وہ انسان جو اپنے والدین میں دونوں کو پائے یا اپنے والدین میں کسی ایک کو پائے اس کے باوجود جنت میں داخل نہ ہو ایسا انسان اللہ رب العالمین کی رحمت سے دور کر دیا جائے اور جہنمی بن جائے. اے محمد تم آمین کہو, میں نے آمین کہا. اور دوسرے شخص کے بارے میں نبی نے کہا کہ اے محمد, جبریل نے بیان کیا اے محمد ہر وہ انسان جسے رمضان کا مقدس مہینہ نصیب ہو لیکن اس کی بخشش نہ کر دی جائے تو ایسا انسان بھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے دور کر دیا جائے اور جہنم میں داخل کر دیا جائے. محمد تم آمین کہو, ہمارے نبی نے آمین کہا. تیسرے انسان کے بارے میں جبریل نے کہا محمد جس شخص کے سامنے تمہارا ذکر ہو اور وہ تم پر درود نہ بھیجے تو ایسا انسان بھی اللہ کی رحمت سے دور اور جہنمی بنا دیا جائے, تم آمین کہو, میں نے آمین کہا. آپ غور کیجئے رمضان کا یہ مبارک مہینہ, رمضان کے مقدس ایام, جن ایام کے بارے میں ہمارے نبی نے بہت ساری بشارتیں بہت سارے فضائل سنایا ہے اور ان بشارتوں اور فضیلتوں میں وہ تفصیلی حدیث جس حدیث کو امام ابو داؤد نے اپنی سنن میں روایت کیا جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا, اور یہ حدیث مختلف الفاظ کے ساتھ بہت ساری کتابوں میں موجود ہونے کے ساتھ ساتھ امام مسلم کے صحیح میں بھی موجود ہے. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب النیران وصفدت الشیاطین. جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو اللہ رب العالمین بند کر دیتا ہے اور جہنم